السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو زیم ہیلتھ ٹپس۔ ناظرین، آج کی جو ویڈیو ہے یہ خاص ان افراد کے لیے ہے جو چاہتے ہیں کہ ان کا نفس جو ہے لمبا، موٹا اور تگڑا ہو، یعنی اس میں سختی، تندی، بے بہا ہو۔ تو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے صرف دو چیزیں آج میں متعارف کرانے جا رہا ہوں، آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں، جن کے استعمال سے آپ کا نفس ایسا تیار ہو جائے گا کہ جس طرح ایک عربی کا نفس ہوتا ہے جو کہ چار چار بیویوں کو بھی بیک وقت مطمئن کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ تو جو افراد مجھے سعودی عرب، کویت، قطر، عمان اور عرب کے دیگر ممالک سے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ اگر یہ دو چیزیں، ایک چیز تو آپ کو بہت ہی عام مل جائے گی، اگر دوسری چیز بھی مل جائے، اگر کسی پنسار کی دکان سے پتا کریں، وہاں پہ جڑی بوٹیوں کی دکانیں موجود ہیں تو وہاں سے پتا کریں، تو انشاءاللہ یہ چیزیں آپ کو دونوں عام میسر ہو جائیں گی۔ تو جس طریقے سے میں بتاؤں گا آپ نے اسی طریقے سے اس کو تیار کرنا ہے اور مصروف کار کرنا ہے۔ تو جتنا ٹائم میں بتاؤں گا اس ٹائم تک اگر آپ نے اس کو مکمل لگاتار روزانہ استعمال کیا تو جو نتائج آپ کو موصول ہوں گے وہ آپ کو ایک دفعہ حیران کر دیں گے۔ لیکن اس دوران جو میں نے ایک نوٹ بھی بنایا ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گا ویڈیو کے اگلے حصے میں بھی، آپ نے استعمال کے دوران ہم بستری مباشرت نہیں کرنی، بالکل بھی نہیں کرنی۔ تو جتنے یوم میں بتاؤں گا اتنے یوم اگر آپ نے استعمال کر لیا تو اس کے بعد ایسا نفس تیار ہو جائے گا جیسا کہ ویڈیو کا عنوان بھی اس وقت آپ کی سکرین پہ آ رہا ہے کہ صرف دو چیزیں عربی جیسا نفس تیار، چار بیویوں کو ٹھنڈا کرنے کی صلاحیت یہ تیل رکھتا ہے بآسانی۔ تو ناظرین، بہت سارے افراد جو میری ویڈیوز کو دیکھ رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ کسی بھی ویڈیو میں اگر آپ کو مسئلہ ہے یا کچھ ہی سمجھ نہیں آ رہی تو آپ اسی ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں تاکہ مجھے بھی آسانی ہو اور آپ کو بھی آسانی ہو، تاکہ میں ریپلائی جو ہے وہ آسانی کے ساتھ آپ کو کر دوں۔ اس کے علاوہ اگر یہ دو چیزیں آپ کو عرب میں نہیں مل رہی یا کسی، ویسے تو مل جاتی ہیں، بہت عام چیزیں ہیں دونوں، اگر آپ کو نہیں ملتی تو آپ پاکستان سے یا انڈیا سے کسی بھی جگہ سے آپ یہ منگوا کر اپنے پاس محفوظ کر لیں اور اس کا تیل جو ہے وہ تیار کر کے اپنے پاس رکھ لیں۔ چاہیں تو زیادہ دوا تیار کر لیں، میں وہ مقدار بھی بتا دوں گا آپ کو اگر زیادہ دوا تیار کرنی ہے، اگر نہیں تو آپ جتنی میں ٹائم لیمٹ بتاؤں گا اس ٹائم لیمٹ کی دوا جو ہے وہ آپ تیار کر کے اپنے پاس محفوظ کر لیں۔ تو ناظرین، ایک اطلاع آپ سب لوگوں کے لیے جتنے بھی میرے ویورز ہیں، زیم ہیلتھ ٹپ چینل آفیشیل چینل ہے اور بہت تیزی کے ساتھ اپنے سفر کی جانب گامزن ہے۔ ڈیلی بیسس پہ میں دیکھتا ہوں سبسکرائبرز میں مزید اضافہ سے اضافہ ہوتا جا رہا ہے، تو یہ سب آپ لوگوں کا تعاون ہے، میں بہت مشکور ہوں۔ آپ کو اطلاع دینا چاہتا ہوں کہ میری ویڈیوز، میرے نسخے جتنے بھی ہیں میں نے لگائے ہوئے زیم ہیلتھ ٹپ چینل پہ، وہ بہت سارے جو ہیں وہ لوگ مزید اپنے چینل کچھ عجیب و غریب نام بنا کر، میرا ایک چینل کا مخفف بنایا ہوا زی ایچ ٹی چینل ہے، اس نے تو ساری میری ویڈیوز، میری جتنی ویڈیوز ہیں مکمل ویڈیوز نے کاپی کی ہوئی ہیں۔ تو گزارش یہ ہے کہ اگر وہ آپ کو کسی بھی قسم کا رابطہ نمبر دینا چاہیں یا آپ سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں، میرے جتنے بھی ویورز باہر سے ہیں یا اس چینل کے ویورز ہیں، تو ان سے گزارش ہے کہ وہ ایک فیک ہے، وہ اس کا کوئی نمبر جو ہے وہ ہم سے اس سے کوئی رابطہ نہیں ہے، نہ ہی وہ ہم سے منسلک ہے۔ اگر آپ نمبر دیتے ہیں لیتے ہیں تو اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے، ہمارا اس میں کوئی تعلق نہیں ہے، نہ ہم ذمہ داری رہتے ہیں اس چیز کی۔ تو زیم ہیلتھ ٹپ چینل پہ جتنے بھی نسخہ جات اپلوڈ کی جا رہے ہیں، 100% رزلٹ یافتہ نسخہ، کامیاب نسخے اور آزمودہ نسخے جو ہیں وہ اپلوڈ کیے جاتے ہیں تاکہ عوام کی خدمت میں جو اپنی ہماری کاوش ہے وہ دے سکیں۔ تو ناظرین، چلتے ہیں ویڈیو کے اگلے حصے کی جانب جس میں میں آپ کو یہ دو چیزیں بتاتا ہوں، چونکہ مجھے بہت سارے کمنٹس موصول ہوتے ہیں کہ آپ ویڈیو کو بہت شارٹ کیا کریں۔ تو سب سے پہلے دو چیزیں جو ہیں وہ اکر کراہا 24 گرام کے وزن میں اور دار چینی، اب یہ بھی آپ نے 24 گرام کے وزن میں لینی ہے۔ دونوں چیزیں بہت ہی عام، بہت ہی سادہ چیزیں، صرف زیم ہیلتھ ٹپ چینل پہ آپ کو ایک چیز، صرف دو چیزوں کے سے تیار نسخے جو ہیں وہ انشاءاللہ مزید آنے والی ویڈیوز میں بھی آپ کو ملیں گے۔ تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، سبسکرائب کا بٹن بھی میں نے لگایا ہوا ہے ویڈیو کے اینڈ پہ۔ تو گزارش یہ ہے کہ ویڈیو کو مکمل دیکھیے تاکہ آپ کو آسانی کے ساتھ سمجھ آ سکے، اور اگر بھائی بھی کوئی سمجھ چیز نہیں آتی
تو آپ مجھے ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں، میں انشاءاللہ آپ کو 24 گھنٹے کے دوران آپ کو ریپلائی کروں گا. اس کے بعد آپ نے یہ دو چیزیں لے لیں 24 گرام کے وزن میں، آپ نے تمام ادویہ کو جو دو چیزیں میں نے بتائی ان کو باریک پیسنا ہے. ہاتھ کا جو کھرل ہے وہ استعمال کرنا ہے. کھرل اسے کہا جاتا ہے جس میں کوئی چیز کوٹی جاتی ہے، جس طرح کہ کھلے لفظوں میں کہا جائے لنگری سوٹا جو ہے. یہ آپ چاہیں تو ماربل کی استعمال کریں، ویسے ماربل کی زیادہ تر استعمال کی جاتی ہے، اس کے بہترین نتائج ہوتے ہیں، تو کافی عرصہ وہ چل جاتی ہے. تو آپ نے اس میں ڈال کر الیکٹرک گرینڈر کا استعمال بھی کر سکتے ہیں، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن ہاتھ کے کھرل کا زیادہ جو ہے بہترین نتائج موصول ہوتے ہیں کھرل میں. تو آپ نے 250، جب یہ باریک ہو جائے، صفوف تیار ہو جائے، 250 ملی گرام پانی میں آپ نے اس کو پکانا ہے، اور اتنا پکانا ہے کہ پانی جل کر صرف 40 گرام رہ جائے. تو اس میں آپ نے ایک شیشی زیتون کی یا ایک شیشی تلوں کا تیل جو ہے ڈال کر آپ نے دوبارہ جوش دینا ہے. جوش دینے کے بعد جو مرکب آپ کے پاس آئے گا، جو تیل آپ کے پاس رہ جائے گا، اس کو اپنے پاس آپ نے محفوظ کر لینا ہے. چاہیں تو کسی بوتل میں محفوظ کر لیں یا کسی بھی ایسی چیز میں محفوظ کر لیں جس میں آپ سمجھتے ہوں کہ اب محفوظ ہے، آپ اسے ڈال کر اپنے پاس رکھ لیں. اس کے بعد جو اگلا مرحلہ ہے وہ ہے تیاری کا. تو سب سے پہلے آپ نے اپنے جو یہ چیزیں میں بتا رہا ہوں میں نے لکھی نہیں ہیں، اس لیے میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ ویڈیو پوری مکمل واچ کریں تاکہ آپ کو سمجھ آئے. مالش کا جو طریقہ ہے ناظرین، صرف زیم ہیلتھ ٹپ چینل پہ آپ کو اوریجنل طریقہ، جو جینین طریقہ ہے، وہ بتایا جائے گا. اور میں نے بہت ساری بیشتر ویڈیوز میں جتنے بھی تیلا میں نے بنائے ہیں، روغن بنائے ہیں نفس کے حوالے سے، ان کی سختی کے حوالے سے، تو ان میں جو مالش کا طریقہ میں نے بتایا ہے، میں پھر ایک دفعہ پھر ریپیٹ کر دوں، میرے آنے والے جتنے نئے ویورز ہیں ان کو بھی اس چیز کا معلوم ہو سکے. تو جس دن آپ نے اپنے نفس پہ یہ تیل یہ مالش کرنی ہو، تو قبل از مالش آپ نے اپنے نفس کو اچھے طریقے سے نیم گرم پانی سے دھو لینا ہے، اور ہلکا ہلکا تولیہ نما کپڑا رکھ لیں، اس کو ہلکی ہلکی آپ اس سے جو ہے وہ رگڑ کریں تاکہ اس میں سطح میں جو اسکن ہے، اس میں جلد جو ہے اس میں تھوڑی سرخی آ جائے. اس کے بعد آپ نے نفس کو ہوا نہیں لگنے دینی، فوراً بعد آپ نے 10 قطرے جو ہیں وہ لے کر اپنے نفس پہ ڈال کر اچھی طرح سے جو ہے وہ مالش کرنی ہے، ہلکے ہاتھ سے مالش کرنی ہے. سخت ہاتھ کا استعمال یا دباؤ اپنے ہاتھ میں نہیں رکھنا. اور جن لوگوں کو صورت انزال کا مسئلہ ہے، جلدی ان کی جلدی وہ ڈسچارج ہو جاتے ہیں، وہ لوگ تو بہت ہی احتیاط سے مالش کرے تاکہ ان کا جو ہے انزال نہ ہو، وہ ڈسچارج نہ ہو، اور مالش سے تیل بھی جذب ہو جائے. جب تیل جذب ہو جائے تو آپ نے جو ہے وہ سو جانا ہے، نفس کو ہوا نہیں لگنے دینی، اور صبح اٹھ کر آپ نے نیم گرم پانی سے اپنے نفس کو دھو لینا ہے، صاف کر لینا ہے. اور اس کے بعد آپ جو ہے وہ مصروف کار، اپنے معاملات زندگی میں جتنے بھی ہیں آپ کے، ان میں مشغول ہو جائیں، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. دن میں آپ ٹھنڈا پانی جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں، اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن جب استعمال رات کو سو کر صبح اٹھتے ہوئے ہیں جب، تو آپ نے نیم گرم پانی استعمال کرنا ہے. تو لگاتار یہ عمل آپ نے 40 روز تک کرنا ہے. 40 روز کے دوران آپ نے کوئی ہم بستری کسی قسم کی مباشرت نہیں کرنی. اس کے بعد جو نفس تیار ہوگا وہ آپ کو حیران ایک دفعہ ضرور کرے گا. تو ناظرین یہ تھا آج کا نسخہ، آج کی ویڈیو. آپ کو امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو اچھی لگے، پسند آئے، تو ویڈیو کو شیئر لائک ضرور کیجیے گا، اور چینل سبسکرائب ضرور کیجیے گا. میں نے چینل سبسکرپشن کے لیے اپنا بٹن بھی یہاں پہ لگایا ہوا ہے، تاکہ وہ اس پہ کلک کر کے تو جو ہے وہ چینل سبسکرائب کر لیں، تاکہ آنے والی مزید جتنی بھی ویڈیوز ہیں. سبسکرائب کرانے کا مقصد اور فائدہ یہ ہے، ایک تو آپ میری ویڈیوز کو بآسانی دیکھ سکتے ہیں، آپ کو چینل ڈھونڈنا نہیں پڑے گا. دوسرا یہ کہ جب آپ سبسکرائب کر لیں گے تو سب سے پہلے، جیسے ہی میں اس کا لگاؤں گا یا ویڈیو اپلوڈ کروں گا، تو سب سے پہلے آپ لوگ دیکھیں گے، اس کے بعد جو باہر کے لوگ ہیں جو چینل پہ موجود نہیں ہیں ان کے پاس یہ ویڈیو جائے گی، تو وہ دیکھیں گے. اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمیں دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، چینل سے منسلک رہیں تاکہ مزید آنے والی جتنی بھی اچھی اچھی ہیلتھ ٹپس، نسخہ جات، ویڈیوز، ٹوٹکے ہیں وہ آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.